अस्सलाम वालेकुम। आज का दर्स सूरह साद यानी सूरह नंबर 38 और आयत नंबर 54 38 की 54। इस वक्त मेरे पास हाफिज नजर अहमद वाला तर्जुमा है। पहले इससे और फिर जो मेरी फहम बताते हैं। गुजारिश है कि दर्स को मुकम्मल सुने और तर्जुमे पर ध्यान दें। रवायती तर्जुमे से बाद में सवालात नहीं करें। हाज़ा वइन्ना लित्तागीना लशर्रा मआब, ये है जजा और बेशक सरकशों के लिए अलबत्ता बुरा ठिकाना है। हाजा ये, वइन्ना और बेशक, लित्तागीना तुग़यानी वालों के लिए, हद से ज्यादा बढ़ने वालों के लिए, लशर्रा जरूर शर है। शर जो है वो शरारत को भी कहते हैं, बदतर को भी कहा जाता है, यानी बुरे को भी कहा जाता है, और माब पलटने का ठिकाना। तो ये और बेशक तुग़यानी वालों के लिए जरूर शरारत वाला ठिकाना है या बदतर ठिकाना है। जहन्नम तुग़यानी हद से ज्यादा बढ़ना, जैसे है ना समुद्र में तुग़यानी आ गया, वो हद से ज्यादा हद बढ़ जाती है, तो तुग़यानी यही हद से बढ़ना। जहन्नम यस्लौनहा फबिअसल मिहाद, जहन्नमा से इनका जो तर्जुमा यानी जहन्नम जिसमें वो दाखिल होंगे, सो बुरा है फर्श उनकी आरामगाह। चलिए, जहन्नम बदहाली, यस्लौनहा उससे वो मिल जाएंगे, फबिअसल मिहाद बस बुरा है बिछना। ये महद कहते हैं बिछे हुए को, तो मिहाद बिछे इस तरह बिछना जाए तो खास बुरा बिछना, बस बुरा है खास बुरा बिछना। तो ये क्योंकि बात किरदार के हवाले से चले ना, किताब के हवाले से, जो लोग आ जाएंगे सलाह से नशमा लेंगे, रिस्क लेंगे, तो उनके लिए फिर नेस्तो नाबूदी नहीं है। और जो तुग़यानी वाले हैं उनके लिए बुरा ठिकाना है। तो वो कहाँ मिलेंगे? वो बदहाली में मिल जाएंगे और वो बुरा बिछना है। हाज़ा फलयज़ूक़ूहु हमीम व गस्साक़, ये खोलता हुआ पानी और पीप है, बस तुम इसको चखो। अब ये जबरदस्ती वो पीप वगैरह सब बना देते हैं कि ताकि वो एक वो बातें आ जाए, हालांकि ऐसा कुछ है नहीं। हाज़ा ये, फलयज़ूक़ूहु बस वो चखने के लिए हैं इसे, कि इसमें हमीम गर्मजोशी है। हमीम कहते हैं गर्मजोश को, तो हमीम दोस्त के लिए भी आता है, वहां भी गर्मजोशी है। कुरान में कई जगह हमीम ने कहीं खुद भी दोस्त किया, गर्मजोशी किया है। गस्साक़ ये गसक से, गसक कहते हैं छा जाने को, जैसे गसक़िल लैल तारीख, तो गस्साक़ छा जाना, यानी उन्होंने पीप बना दिया। बस वो गर्मजोशी से उसे चखें, यानी छा जाना है। व आखिर मिन शक्लिही अज़वाज, और उसके अलावा उसकी शक्ल की कई किस्में होंगी। व आखिर और दूसरे, हाँ यहाँ अज़वाज जो है कई किस्म कर दिया, बीवी नहीं किया। तो आखिर कहा जाता नेक्स्ट, अगले को। मिन शक्लिही उसकी शक्ल से, यानी उस जैसी ही शक्ल का मतलब ये है जैसे हर एक की अपनी अपनी शक्ल है। तो जब एक काम, जब एक ही जैसा दो काम होता है, कैसे इसी शक्ल का है, इस हवाले से कहा जाता है। अज़वाज साथी हैं, और दूसरे उसी शक्ल से साथी हैं। हाज़ा फौजुम मुफ्तहमुम माकुम ला मरहबम बिहिम इन्नहुम सालुन नार, ये एक जमात है तुम्हारे साथ जहन्नम में दाखिल हो रहे हैं, इन्हें कोई फराखी ना हो, बेशक वो जहन्नम में दाखिल होने वाले हैं। अब देखिए ये क्या है। हाज़ा फौजुन, ये फौज है, यानी लोगों का जमे गफीर जो होता है वो फौज कहलाता है, तो इसलिए इन्होंने एक जमात भी यहाँ पर कर दिया। मुफ्तहमुम माकुम तहम से है, और तहम कहा जाता है वो इसको सिर्फ फतह होता तो खुलना होता है, जबकि ये सख्ती से इक़दाम करते हुए पहुंचना, सख्ती से इक़दाम करते हुए। हाँ मीम लग गया तो वो जगह। माकुम तुम्हारे साथ, ला मरहबम बिहिम नहीं कुशादगी है उनको। मरहबा कहा जाता है कुशादे को, खुश आमदीद को भी ये लोग इसलिए कहते हैं कि मरहबा कहते हैं, तो ये कुशादगी नहीं है उनको। इन्नहुम बेशक वो सालुन नार खास जलने से मिलने वाले हैं। सल से ये मुत्तसिल होना, मिल जाना, सालुन नार तो मिलने वाले। ये फौज है तुम्हारे साथ सख्ती से इक़दाम करते हुए पहुंच रहे हैं, या इसको आप खौफनाक और शदीद मामले में घुस जाना भी कह सकते हैं। उनको कुशादगी नहीं है, यानी उसके लिए फराखी नहीं है, खुश आमदीदगी नहीं है, बेशक उन्हें खास जलने में मिलना है। कालू बल अंतुम ला मरहबम बिकुम अंतुम कद्दमतुमूहु लना फबिअसल करार,
وہ کہیں گے بلکہ تمہیں کوئی فراخی نہ ہو، بے شک تم ہی ہمارے لیے یہ مصیبت آگے لائے ہو، سو برا ہے ٹھکانہ۔ قالو وہ کہیں گے بل انتم ہاں تم ہو، لا مرحبم بکم نہیں کشادگی ہے تم کو، انتم قدمتموہ لنا تم نے اقدامات کیا ہمارے لیے، فبئس القرار پس برا ہے خاص قرار، خاص استقرار ٹھہرنا۔ تو یہ وہ ٹھکانہ یعنی گھر والا نہیں ہے، برقرار رہنا ٹھکانہ، اس کو اس معنی میں۔ تو وہ کہیں گے ہاں تم ہی ہو، تم کو کشادگی نہیں ہو، تم ہو ہمارے لیے، تم نے یہ اقدام کیا ہے بس برقرار ہے۔ قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار، وہ کہیں گے اے ہمارے رب جو ہمارے لیے یہ مصیبت آگے لایا ہے تو جہنم میں اس کے لیے عذاب دو چند کر دے۔ قالوا وہ کہیں گے ربنا اے ہمارے رب، من قدم لنا جو اقدامات کیا ہمارے لیے، هذا یہ، فزد ہو پس زیادہ ہو اسے، عذابا سزا، ضعفا فی النار زیادہ ہونا خاص جلنے میں۔ ہاں ضعیف اسی معنی میں نکلا ہے کہ جو زیادہ عمر کے ہوں، اور کمزوری میں بھی کہا جاتا ہے ضعف کو، جو کمزوری آ جاتی ہے تو اس کو آپ جلنے میں کمزور ہیں یہ بھی کہہ سکتے ہیں، اور جلنے میں خاص جلنے میں زیادہ ہیں، دونوں طرح سے بات سمجھ میں آتی ہے۔ اردو کے لحاظ سے یہ دو الفاظ آ جاتے ہیں لیکن بنیادی مطلب وہی ہے۔ وہ کہیں گے اے ہمارے رب جو یہ ہمارے لیے قدم اٹھایا تھا بس اسے سزا زیادہ ہو، جلنے میں دگنا ہو، زیادہ ہو جائے، دو چند ہو جائے، اضافہ ہو جائے۔ وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الاشرار، وہ کہیں گے ہمیں کیا ہوا، ہم دوزخ میں ان لوگوں کو نہیں دیکھتے جنہیں ہم برے لوگوں میں شمار کرتے تھے۔ وقالوا اور وہ کہیں گے ما لنا کیا ہے ہمارے لیے، لا نرى نہیں ہم دیکھتے، رجالا ایک مضبوط کو، كنا نعدهم وہ جو کہ ہم نے انہیں وعدہ دیا تھا یا ہم نے انہیں تیار رکھا تھا، من الاشرار شرارتوں سے، خاص شرارت سے یا خاص برائیوں سے آپ اس کو یہ کہہ سکتے ہیں۔ تو وہ کہیں گے ہمارے لیے کیا ہے، ہم کوئی مضبوط ہم میں نہیں دیکھتے کہ ہم انہیں شرارتوں سے تیار رکھتے تھے۔ اتخذناہم سخریا ام زاغت عنہم الابصار، کیا ہم نے انہیں ٹھٹھے میں پکڑا تھا یا کج ہو گئی ہیں ان سے ہماری آنکھیں۔ اتخذناہم کیا تم نے انہیں پکڑا ہے، کیا ہم نے انہیں پکڑا ہے، سخرین مذاق اڑاتا ہوا، اس کو آپ یہ کہہ لیں کہ استہزاء اڑاتے ہوئے، جیسے وہ نہیں ذلیل کر کے مذاق اڑانا والی بات ہے۔ ام زاغت یا ٹیڑپن آ گیا، انہم الابصار ان کے بارے میں بصیرتیں، خاص بصیرت، یہ دیکھنے کی بات نہیں ہو رہی، آنکھ کی بات نہیں ہو رہی ہے۔ تو کیا ہم نے انہیں مذاق پکڑا تھا یا ان کے بارے میں ہماری بصیرتیں کجروی کا شکار ہیں یا ٹیڑپن کا شکار ہیں۔ ان ذالک لحق تخاصم اہل النار، بے شک اہل دوزخ کا باہم یہ جھگڑنا بالکل سچ ہے۔ ان ذالک بے شک وہی، لحق ضرور حق ہے، ضرور سچ ہے، تخاصم تمہارا باہم جھگڑنا، اہل النار خاص جلنے کی اہلیت والے، تو بے شک وہی خاص جلنے کی اہلیت والوں کا باہم جھگڑنا ضرور سچ ہے، حقیقت ہے، حق ہے۔ قل انما انا منذر وما من الہ الا اللہ الواحد القہار، آپ فرما دے اس کی سوا نہیں کہ میں ڈرانے والا ہوں اور اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ یکتا زبردست ہے۔ قل کہو انما بے شک جو، انا میں ہوں، منذر پیش کرنے والا ہوں، وما من الہ اور نہیں ہے کوئی حاکم سے، الا اللہ صرف اللہ، واحد القہار جو واحد اور زبردست ہے۔ تو کہو جو بے شک میں ہوں پیش کرنے والا ہوں اور جو کوئی حاکم ہے صرف واحد زبردست اللہ ہے۔ رب السماوات والارض وما بینہما العزیز الغفار، پروردگار ہے آسمانوں کا اور زمین کا اور جو ان دونوں کے درمیان ہے، غالب بڑا بخشنے والا ہے۔ رب السماوات والارض ربوبیت کرنے والا، خاص بلندیوں اور خاص پستی کا،
रबूबियत कहा जाए जो बतदरीज परवान चढ़ाने वाला, परवरिश करने वाला, परवान चढ़ाने वाला, इसलिए परवरदिगार भी इन मानों में कह देते हैं। वमा बैनहुमा, और जो इन दोनों के दरमियान है, ये आसमान और जमीन या उसकी बात नहीं हो रही है। अजीजुल गफ्फार, गालिब हिफाजत करने वाला, तो खास बुलंदी और खास पस्ती और जो इन दोनों के दरमियान है, गालिब हिफाजत करने वाला रब है। कुल हुआ नबउन अजीम, आप फरमा दे ये एक बड़ी खबर है। कुल कहो, हुआ यही, नबउन अजीम इंतहाई खबर है, कहो यही इंतहाई खबर है। अंतुम अनहु मुअरिजून, तुम इससे बेपरवाह हो। अंतुम तुम हो, अनहु इसके बारे में, मुअरिजून एराज करने वाले, तो तुम इसके बारे में एराज करने वालों में से हो या मुंह फेरने वालों में से हो। मा काना लिया मिन इल्मिन बिल मलाइल आला इज़ यख्तसिमून, मुझे कुछ खबर न थी आलम बाला की, बुलंद कदर फरिश्तों की, जब वो बाहम झगड़ते थे। अब देखिए इन्होंने बुलंद कदर फरिश्ता भी इसमें मिला दिया, देखिए ये है क्या। मा काना लिया, नहीं है मेरे लिए, मिन इल्म, कोई इल्म से, बिल मलाइल आला, आला तरीन मशवरा कुनंदगान का, मला कहते हैं मशवरा कुनंदगान को, इसलिए वज़रा को भी मला कहा गया है, जो मलका सभा के साथ भी मला वहां पर आया है और जगह भी आया है। इज़ यख्तसिमून, जब वो बाहम झगड़ रहे थे, मेरे लिए आला मशवरा कुनंदगान का जब वो बाहम झगड़ रहे थे कोई इल्म नहीं है। यूहा इलैया इल्ला अन्नमा अना नज़ीरुम मुबीन, मेरी तरफ इसके सिवा वही नहीं की जाती कि मैं साफ साफ डराने वाला हूं। यूहा इलैया, ये कि हुक्म किया गया है मेरी तरफ, इल्ला सिवाय, अन्नमा ये कि जो, अना मैं हूं, नज़ीरुम मुबीन वाज़े पेश करने वाला, ये कि मेरी तरफ हुक्म किया गया है सिवाय ये कि जो मैं हूं वाज़े पेश करने वाला हूं। ए क़ाला रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी खालिकुम बशरम मिन तीन, याद करो जब तुम्हारे रब ने कहा फरिश्तों को कि मैं मिट्टी से एक बशर पैदा करने वाला हूं। इज़ क़ाला, जब कहा, रब का, तुम्हारे रब ने, लिल मलाइकते, कायनाती कुव्वतों के लिए, इन्नी, बेशक मैं, खालिकुन, बना रहा हूं, बशरन, आगाही देने वाला, मिन तीन, मिट्टी से, या आप ये तीन असल में एक नियत को भी कहा जाता है, नियत से तो नियत नहीं है बल्कि यहाँ मिट्टी ही की बात है, क्योंकि इंसान की पैदाइश मिट्टी से हुई, कई जगह से ये वाज़ेह है। तो जब तुम्हारे रब ने कायनाती कुव्वतों के लिए कहा बेशक मैं मिट्टी से आगाही वाला खल्क कर रहा हूं, बना रहा हूं। फइज़ा सव्वैतुहु व नफ़ख्तु फ़ीहि मिन रूही फ़क़ऊ लहू साजिदीन, फिर जब मैं इसे दुरुस्त कर दूं और इसमें अपनी रूह से फूंक दूं तो तुम गिर पड़ो उसके आगे सजदा करते हुए, क्योंकि इन्होंने पहले कहानी बनाई हुई है, पुतला बनाया, सारा कुछ किया, इसलिए उसी को फिट कर रहे हैं। अब देखिए ये बात क्या है। फइज़ा सव्वैतुहु, बस जब मैं उसे ठीक कर दूं, व नफ़ख्तु, और मैं ईंधन दे दूं, फ़ीहि, उसमें, मिन रूही, अपने हुक्म से, फ़क़ऊ, बस वाक़ई हो जाना, क्या वाक़ई हो जाना, लहू, उसके लिए, साजिदीन, फरमाबरदारी अख्तियार करने वालों से। तो बस जब उसे ठीक कर दूं और मैं अपने हुक्म से उसमें ईंधन दे दूं, बस उसके लिए फरमाबरदारी अख्तियार करने वालों में गिर पड़ना। फसजदल मलाइकतु कुल्लुहुम अजमऊन, बस सब फरिश्तों ने इकट्ठे सजदा किया। फसजदा, पस फरमाबरदार हो गए, अल मलाइकतु, हर एक कायनाती कुव्वत, कुल्लुहुम, हर एक वो, अजमऊन, इकट्ठे, बस हर एक कायनाती कुव्वत वो इकट्ठे फरमाबरदार हो गए। इल्ला इब्लीस इस्तकबरा व कान मिनल काफिरीन, सिवाय इब्लीस के कि उसने तकब्बुर किया और वो हो गया काफिरों में से। अब देखिए ये क्या है, इल्ला, सिवाय, इब्लीस, मायूसी, इस्तकबरा, उसने बड़ाई किया, वकान मिनल काफिरीन, और इनकार करने वालों में से है। तो जो बड़ाई कर ले वही इनकार करने वाला होता है, और जब मायूस आदमी होता है वही बड़ाई करता है अपने आप की कि मुझसे नहीं हुआ तो तुम कैसे कर लोगे। तो सवाए मायूसी, उसने बड़ाई किया और इनकार करने वालों में से हुआ है, और हो भी गया, पहले हो चुका, अब है और क़यामत तक रहेगा। हम आज पढ़े इसलिए ये हाल की किताब है, हमारे लिए आज हाल है, जो पहले गुजर चुके उनके लिए था। काला या इब्लीसो मा मना का अन तस्जुदा लिमा खलक़तु बियदैया
استکبرت ام کنت من العالین، اللہ نے فرمایا اے ابلیس اس کو سجدہ کرنے سے تجھے کس نے منع کیا، روکا، جسے میں نے اپنے ہاتھوں سے پیدا کیا، کیا تو نے تکبر کیا اپنے کو بڑا کہہ کر، یا تو بڑا سمجھا، یا تو بلند درجہ والوں میں سے ہے۔ اب دیکھیے حالانکہ اللہ کہہ رہا ہے کہ میری مثال ہی کسی شے میں نہیں، لیسا کمثلہ شیء، اللہ کی کوئی مثال ہی نہیں جس سے اللہ کا ہاتھ بھی بنا رہا ہے، ہاتھ بنا رہے تو آپ نے کوئی ہیولا تو تراش لیا تو ہاتھ ہے ہی نہیں، یہ کیا ہے؟ قالا یا ابلیس، کہا اے مایوسی، ما منع کا، کیا مانے ہوا تجھے، کیا رکاوٹ ہوئی تجھے، ان تسجد، یہ کہ تو فرما برداری اختیار کرتا، لما خلق تو، اس کے لیے جو میں نے بنایا، بے یدیہ، اپنی قوت کو، اللہ نے اپنے قوت سے سب کچھ بنایا، استکبرتا ہے، کیا تو بڑائی کرتا ہے، ام کنت من العالین، یا تو بلندتر میں سے، خاص بلندوں میں سے، کہا ہے مایوسی، یہ کہ تجھے اس کے لیے فرما برداری اختیار کرنے سے کیا مانے ہوا، جو میں نے اپنی قوت سے بنایا، تو کیا تو نے بڑائی کیا یا تو اعلیٰ ترین میں سے ہے؟ قال انا خیر منہ خلقتنی من نار وخلقتہ من طین، اس نے کہا میں اس سے بہتر ہوں، تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا اور اسے پیدا کیا مٹی سے۔ قال انا خیر منہ، کہا میں بہتر ہوں اس سے، خلقتنی من نار، مجھے بنایا ہے جلنے سے، وخلقتہ من طین، اور اسے بنایا ہے مٹی سے، یا اس سے ایک ہے نیت سے بنا ہے، ایک تین نیت کو بھی کہا جاتا ہے، اپنے اعتبار کو کہا جاتا ہے، عادت و اعتبار، اس میں تو اس میں ایک وہ عادت و اعتبار ہے، اور مایوسی اس کا کام ہے صرف جلنا ہے، مایوسی میں انسان جلتا ہے، تو کہا میں اس سے بہتر ہوں، مجھے تو نے حرارت سے بنایا یا خاص جلنے سے بنایا ہے، اور تو نے اسے مٹی سے بنایا۔ قال فاخرج منها فانك رجیم، اللہ تعالیٰ نے فرمایا پس یہاں سے نکل جا کیونکہ تو رائندہ درگاہ ہے۔ قال فاخرج منها، کہا پس خارج ہو جاؤ اس سے، پس نکل جاؤ اس سے، فانك، پس بے شک تم، رجیم، روڑے اٹکانے والے ہو۔ یہ رائندہ درگاہ وغیرہ کچھ نہیں ہوتا ہے، کیونکہ اللہ کے پاس درگاہ نہیں ہے، پیر فقیر والے کی بات ہی نہیں۔ ہاں خارج ہو گیا اس سے، اس سے خارج ہو جائے، یعنی جو آدمی جس کا شکار ہوگا اس سے ہی نکلے گا جو انکار کرے گا، تو یہ مایوسی جب آئے گی وہ کیا ہوگا، روڑے اٹکانے والا ہوگا، رجی میں روڑے اٹکانے والا ہے، تو کہا پس اس سے نکلو، پس بے شک تم روڑے اٹکانے والے ہو۔ وَإِنَّ عَلَيْكَ لَعْنَتِي إِلَى يَوْمِ الدِّينِ، اور بے شک تجھ پر میری لعنت رہے گی روز قیامت تک۔ وَإِنَّ، اور بے شک، عَلَيْكَ، تجھ پر، لعنتی، میری لعنت ہے، یعنی کام کر کے بھی نتیجہ نہ ملے، بھاگ دوڑ تو رہے گی لیکن نتیجہ نہیں ملے گا، اچھا نتیجہ نہیں ملے گا۔ الی یوم الدین، نظام کے دورانیے تک، جب تک خاص نظام کا دورانیہ کام نہیں اس وقت تک کچھ نہیں ملنا ہے، تو قیامت تک بھی اس کو کہہ لیں، کیونکہ خاص نظام جو ہے اللہ کا قیامت میں ہی چلتا رہے گا۔ اور بے شک تم پر نظام کے دورانیے تک میری لعنت ہے۔ قال رب فانظرنی الی یوم یبعثون، اس نے کہا میرے رب مجھے اس دن تک مہلت دے جس دن مردے اٹھائے جائیں گے۔ قال، کہا رب، اے رب، فانظرنی، پس مجھے مہلت دے، الی، تک، یوم یبعثون، اٹھائے جانے کے دورانیے تک، بس کہتے اٹھنے کو، تو اٹھائے جانے کے دورانیے تک مجھے مہلت دے۔ کہا پس بے شک تو مہلت دیے جانے، کہا اے میرے رب پس مجھے دوبارہ اٹھائے جانے کے دورانیے تک مہلت دے۔ قال فإنك من المنظرین، اللہ نے فرمایا پس تو وقت معین کے دن، روز قیامت تک مہلت دیے جانے والوں میں سے، یہ آگے والا آ گیا، انہوں نے ایک ساتھ کر دیا، مہلت دیے جانے والوں سے۔ قال، کہا فإنك، پس بے شک تو، من المنظرین، مہلت دیے جانے میں سے ہے، دیکھنے والوں میں سے ہے۔ کہا پس بے شک تو مہلت دیے جانے والوں میں سے ہے۔ الی یوم الوقت المعلوم، جانے والوں میں سے، یہ انہوں نے تو ایک ساتھ کر دیا نا، یہاں پر وقت معین کے دن تک مہلت دیے جانے والوں میں سے یہاں کر دیا، تو الی یعنی تک، یوم الوقت المعلوم، خاص علم کے دوران، وقت کے دورانیے کا، خاص علم کے وقت کے دورانیہ، وقت کا ترجمہ وقت ہی ہے، یہ وقت واحد آیا ہے، اوقات اس کی جمع وہ بھی آیا ہے، اور موقوت اس کا تثنیہ وہ بھی آ چاہے قرآن میں، تو معلوم وقت کے دورانیے تک، یا جو علم جمع علم، خاص علم کے وقت کے دورانیے تک۔ قال فبعزتک لاغوینہم اجمعین، اس نے کہا مجھے تیری عزت کی قسم میں ان سب کو ضرور گمراہ کروں گا۔
قالا کہا فبعزتک پس تیری عزت کو لأغوینہم اجمعین میں انہیں بہکاؤں گا اکٹھے یا طغیانی والا کر دوں گا گمراہ کر دوں گا. تو کہا پس تیری عزت کو میں انہیں اکٹھے ضرور بہکانے کو ہوں. الا عبادک منہم المخلصین ان میں سے تیرے مخلص خاص بندوں کے سوا. الا صرف عبادک تیرے تابعدار منہم المخلصین ان میں سے جو خالص ہیں تو سوا ان میں سے تیرے مخلص تابعداروں کے. قال فالحق والحق اقول اللہ نے فرمایا یہ سچ ہے اور میں سچ ہی کہتا ہوں. قال فالحق کہا پس یہ الحق ہے یعنی خاص سچائی ہے. والحق اقول اور خاص سچائی میرا کہنا ہے. تو کہا پس خاص حق ہے یعنی خاص سچائی ہے اور میری بات خاص سچائی ہے. لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنْكَ وَمِمَّنْ تَبِعَكَ مِنْهُمْ أَجْمَعِينَ میں ضرور جہنم بھر دوں گا تجھ سے اور ان سب سے جو تیرے پیچھے چلیں. لَأَمْلَأَنَّ ضرور بھر دوں گا جہنم بدحالی کو من کا تجھ سے وَمِمَّنْ تَبِعَكَ اور اس سے جو تیری اتباع کرے منہم ان میں سے اجمعین اکٹھے. تو میں ضرور تجھ کو اور ان سے جو ان میں سے تیری اتباع کرے اکٹھے بدحالی میں بھر دوں گا. قل ما اسألکم علیہ من اجر وما انا من المتکلفین آپ فرما دیں میں تم سے اس تبلیغ قرآن پر کوئی اجر نہیں مانگتا اور میں نہیں ہوں بناوٹ کرنے والوں میں سے. قل کہو ما اسألکم نہیں میں تم سے سوال کرتا علیہ اس پر من اجر کسی اجر سے وما انا اور نہیں ہوں میں من المتکلفین تکلیف کرنے والوں میں سے یا تکلیف سہنے والوں میں سے. یہ بھی کیسا متکلف جو تکلیف سہ رہا ہے. تو کہو اس پر میں تم سے کسی اجر کا سوال نہیں کرتا یعنی کسی نتیجے کا سوال نہیں کرتا کسی بدلے کا سوال نہیں کرتا اور میں تکلیف سہنے والوں میں سے نہیں ہوں. ان ہوا الا ذکر للعالمین یہ قرآن نہیں ہے مگر تمام جہانوں کے لیے نصیحت. ان ہوا اگر یہ ہے الا صرف ذکر یاد دہانی ہے للعالمین ہر علم والوں کے لیے. یہ کہ یہی صرف تمام علم والوں یا ہر علم والوں کے لیے یاد دہانی ہے. وَلَتَعْلَمُنَّ نَبَأَهُ بَعْدَ حِینٍ اور اس کا حال تم ایک وقت کے بعد جلد ہی ضرور جان لو گے. وَلَتَعْلَمُنَّ اور ضرور تمہیں علم ہو جائے گا نَبَأَهُ اس کے خبر کی بعد حین بعد ایک مقرر وقت کے اور ضرور ایک مقررہ مدت کے بعد تمہیں اس کی خبر کا علم ہو جائے گا. تو بس آج کا درس یہیں تک رکھتے ہیں. اب جو سوال وغیرہ کرنا کریں. السلام علیکم.